बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो फरमाते हैं कि जब हसन पैदा हुए तो मैंने उनका नाम हरब रखा। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने नवासे को देखने के लिए हमारे घर तशरीफ़ लाए और कहा कि मुझे अपना बेटा तो दिखाओ, तुमने उसका क्या नाम रखा है। हमने बताया कि उसका नाम हरब रखा है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि नहीं, उसका नाम हसन होना चाहिए। पैदाइश के 7वें दिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हसन का अकीका अदा फरमाया। 2 मेंढों की कुर्बानी दी, सर मुंडाया और बालों के वजन के बराबर चांदी खैरात की। अब्बास बिन अब्दुल मुत्तलिब की अहलिया उम्मुल फजल ने अपने बेटे कुसम के साथ हसन को भी दूध पिलाया। यूं कुसम हसन के चचा होने के साथ उनके रज़ाई भाई भी बन गए। हसन की कुनियत अबू मोहम्मद थी। ये भी अन हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तजवीज़ फरमाई थी, अगरचे इस नाम का उनका कोई फर्जंद ना था। मुज्तबा और सबत उनके इल्काब हैं। हसन सर और जिस्म के ऊपरी हिस्से में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से काफ़ी मुशाबहत रखते थे। रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हसन से बहुत मोहब्बत करते थे, जो कमो बेश 8 साल तक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आगोश में रहे। अक्सर उनको गले लगाते, चूमते और उनके साथ खेल कूद करते। शुदाद बिन हाद रवायत करते हैं कि एक बार रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जोहर या असर की नमाज पढ़ाने तशरीफ लाए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हसन या हुसैन को उठा रखा था। उन्हें बिठाकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाज पढ़ानी शुरू की। नमाज के दौरान आप सजदे में गए तो उसे खूब लंबा कर दिया। रावी कहते हैं कि मैंने सर उठा कर देखा कि वो बच्चा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कमर पर बैठा है और आप सजदे में हैं। मैंने सर नीचे कर लिया। नमाज के बाद सहाबा ने कहा, या रसूल अल्लाह, हमने समझा कि कोई हादसा पेश आ गया है या आप पर वही नाजिल हो रही है। तो आपने फरमाया कि ये दोनों बातें नहीं हुई, बल्कि मेरे बेटे ने मुझे सवारी बना लिया तो मैंने अच्छा नहीं समझा कि उसकी ख्वाहिश पूरी होने से पहले जल्दी मचाऊं। अबू बरीदा कहते हैं कि एक बार रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमें खुतबा इरशाद कर रहे थे कि हसन और हुसैन सुर्ख कमीज़ें पहने हुए चलते हुए गिरते हुए मस्जिद नबवी में दाखिल हुए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मिंबर से उतरे और उन्हें उठाया और अपने सामने बिठा लिया। फिर फरमाया कि अल्लाह का सूरह इन्फाल में इरशाद सच है कि बेशक तुम्हारे माल और तुम्हारी औलाद तुम्हारे लिए आजमाइश है। मैंने इन बच्चों को चलते और गिरते देखा तो मुझसे सब्र ना हो सका, अपना वज़्न रोका और उन्हें उठा लिया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि हसन और हुसैन जवानाने जन्नत के सरदार हैं और फरमाया कि हसन और हुसैन दुनिया में मौजूद जन्नत के फूल हैं। अरबी में छोटे बच्चे के लिए लुका का लफ्ज़ आता है। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो बयान करते हैं कि एक दिन मैं नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ बनु कैनका के बाजार गया। हमने ये रास्ता खामोशी से तय किया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वापस आए तो हज़रत फातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के घर के सामने खड़े होकर पुकारने लगे कि क्या यहाँ लुका है, क्या यहाँ लुका है। मुराद हसन थे। जवाब ना मिला तो हम समझे कि उनकी वालदा ने उनको इसलिए रोक रखा है कि नहला कर लौंग का हार पहनाएं। कुछ ही देर गुजरी थी कि वो दौड़ते हुए बाहर आए। नाना नवासा दोनों ने बाहिम मुआनका किया। तब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ फरमाई कि ए अल्लाह, मैं इससे मोहब्बत करता हूँ, तू भी इससे और इसके पसंदीदा लोगों से मोहब्बत कर। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया
کہ جو جنت کے جوانوں کو سرخیل کو دیکھنا چاہتا ہے وہ حسن اور پھر حسین کو دیکھ لے۔ عبداللہ بن عباس روایت کرتے ہیں کہ ایک دفعہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت حسن کو کاندھے پر اٹھا رکھا تھا۔ ایک صحابی نے کہا کہ لڑکے تو بڑی اچھی سواری پر سوار ہوا ہے، تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جواب دیا کہ ہاں سوار بھی بہت خوب ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بتاتے ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حسن بن علی کو بوسہ دیا تو اقرا بن حابس تمیمی پاس بیٹھے تھے۔ انہوں نے کہا کہ میرے 10 بیٹے ہیں اور میں نے کبھی کسی کو نہیں چوما، تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے انہیں تعجب سے دیکھا اور فرمایا کہ جو رحم نہیں کرتا اس پر رحم نہیں کیا جائے گا۔ خلیفہ اول ابو بکر عصر کی نماز پڑھ کر نکلے تو دیکھا کہ حسن بچوں کے ساتھ کھیل رہے ہیں۔ انہوں نے ان کو اٹھا کر کندھے پر بٹھا لیا اور کہا کہ اس کی شکل نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ملتی ہے، علی سے نہیں ملتی، تو علی مسکرا دیے۔ عبداللہ بن جعفر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بتاتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب کسی سفر سے واپس آتے تو گھر کے بچوں کو لے جا کر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا استقبال کیا جاتا۔ ایک بار آپ سفر سے لوٹے تو مجھے لے جا کر آپ کے آگے بٹھا دیا گیا۔ سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے بیٹوں حسن اور حسین میں سے ایک کو پیچھے بٹھایا گیا۔ ہم تینوں ایک ہی سواری پر سوار ہو کر مدینہ میں داخل ہوئے۔ ایسا ہی واقعہ ہے جو سلمہ بن اکو نے روایت کیا ہے کہ ایک بار میں نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سفید خچر کو نکیل سے پکڑ کر حجرہ نبوی تک لایا۔ اس پر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سوار تھے۔ حسن اور حسین میں سے ایک آگے اور ایک پیچھے بیٹھا ہوا تھا۔ کھجور کی نئی فصل آتی تو ہر شخص رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس کھجور لاتا۔ اس طرح مسجد نبوی میں ڈھیر لگ جاتا۔ ننھے حسن اور حسین ان کھجوروں سے کھیلتے۔ ان میں سے ایک نے کھجور اٹھا کر منہ میں ڈال لی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دیکھا تو کھجور نکال کر فرمایا کہ کیا تم نہیں جانتے کہ آل محمد صدقہ نہیں کھاتی؟ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حسن اور حسین کے لیے اللہ کی پناہ میں آنے کی دعا کرتے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے کہ تمہارے باپ ابراہیم علیہ السلام یہ کلمات پڑھ کر اپنے بیٹوں اسماعیل اور اسحاق علیہ السلام کو اللہ کی پناہ میں لاتے تھے، جو یہ ہیں: اعوذ بکلمات اللہ التامات من کل شیطان وہامۃ ومن کل عین لامہ، یعنی میں اللہ کے کامل کلمات کے ذریعے ہر شیطان، ہر زہریلے کیڑے اور ہر نظر بد سے اللہ کی پناہ مانگتا ہوں۔ اسامہ بن زید بتاتے ہیں کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مجھے اور حسن کو اٹھاتے، ایک ران پر مجھے اور دوسری پر حسن کو بٹھاتے، پھر اپنے ساتھ چپکا لیتے اور دعا فرماتے کہ اے اللہ ان دونوں پر رحم کر، میں بھی ان پر رحم کرتا ہوں۔ ایک بار رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم منبر پر تشریف فرما ہوئے اور حسن کو پہلو میں بٹھا لیا۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے باری باری ہر فرد کو مخاطب کر کے فرمایا کہ میرا یہ بیٹا سردار ہوگا، امید ہے کہ اللہ اس کے ذریعے مسلمانوں کے 2 بڑے گروہوں میں صلح کرائے گا۔ 10 ہجری میں نجران کے عیسائیوں کا وفد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس آیا اور مباہلہ کرنے کو کہا۔ آپ علی، فاطمہ، حسن اور حسین کو لے کر نکلے۔ عیسائیوں نے ان نفوس قدسیہ کو دیکھا اور کہا کہ یہ ایسے چہرے ہیں کہ اگر اللہ کے نام پر قسم کھا لیں کہ وہ پہاڑوں کو سرکا دے تو وہ ضرور سرکا دے گا۔ آخر کار وہ مباہلہ کرنے کی بجائے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے صلح کر کے چلے گئے۔ اللہ تعالی ہمیں اپنی زندگیوں کو
رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور اہل بیت کے نقش قدم پر چلانے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ تو یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ امید کرتی ہوں کہ آپ کو ویڈیو پسند آئے گی۔ ویڈیو اچھی لگی تو اس کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ ہی بیل کو ہٹ کر کے نوٹیفیکیشنز کو آل پہ کلک کر دیں تاکہ اس طرح کی مزید ویڈیوز سب سے پہلے آپ کو مل سکیں۔ اگلی ویڈیو تک اللہ حافظ۔